وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اتنا عظيم وصف ہے کہ یہ اللہ کا اتنا محبوب انسان بن جاتا ہے کہ اس کی نگرانی کے لیے اللہ رب العزت آسمان سے فرشتے کا نزول فرما دیتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا کہتا ہے ان لی قرابتا اصلهم ویقطعونی, سرتاج رسول میرے کچھ رشتہ دار ہیں, میں تو ان سے صلہ رحمی کرتا ہوں وہ قطع رحمی کرتا ہوں. واحسن الیہم ویسیئون الی, میں احسان کا برتاؤ کرتا ہوں وہ جہالت کا برتاؤ کرتے. واحلم عنهم ويجهلون علی, میں تو حلم و بردباری سے پیش آتا ہوں وہ جہالت برتتے. فرمایا ان كنت كما قلت فكانما تسفهم المل ولا يزال معك من الله ظهير على ما دمت على ذلك, اگر ایسا ہی ہے جیسا تم نے بیان کیا تو تم نے تو ان کے منہ میں مٹی ڈال دی, شرمندہ کر دیا. اور جب تک ایسا کرتے رہو گے اللہ کی طرف سے ایک نورانی فرشتہ تمہارے ساتھ تمہاری نصرت و تائید کے لیے ساتھ رہے گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت یہ نعمت عظیمہ ہم سب کو نصیب فرمائے.